पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये मुतालबा है कि अदलिया के आरओज़ और डी आरओज़ को लिया जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये मौक़िफ़ है, आरओज़ और डी आरओज़ जिनका ताल्लुक ज़िली इंतज़ामिया से है, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से है, PMPO के तहत जितने भी ऑर्डर्स जारी किए हैं उनकी गिरफ्तारियों के, कारकुनों की गिरफ्तारियों के, उनकी क़यादत की गिरफ्तारियों के, लीडरशिप की गिरफ्तारियों के, वो लोग किसी भी तरह से अनबाइस नहीं हो सकते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये मौक़िफ़ है कि वो आरओज़ और डी आरओज़ जिनका ताल्लुक ज़िली इंतज़ामिया से है, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से है, उन्होंने 3MPO के तहत जितने भी ऑर्डर्स जारी किए हैं उनकी गिरफ्तारियों के, कारकुनों की गिरफ्तारियों के, उनकी क़यादत की गिरफ्तारियों के, लीडरशिप की गिरफ्तारियों के, तो वो लोग किसी भी तरह से अनबाइस नहीं हो सकते हैं। जिन लोगों ने गिरफ्तारियां करवाई हैं, जिनके हुक्म पर गिरफ्तारियां हुई हैं, वो किस तरह से इलेक्शन के अंदर एक शफाफियत को, एक गैर जानबदारी को यकीनी बना सकते हैं। इसलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये मुतालबा है कि अदलिया के आरओज़ और डी आरओज़ को लिया जाए। ये मुतालबा था जब तक कि सुप्रीम कोर्ट ने इंटरवीन नहीं किया और उसने एक फ़ैसला दे दिया कि जो इस हवाले से नोटिफिकेशन जारी हो चुका है वो मुअत्तल नहीं समझा जाएगा और उन आरओज़ और डी आरओज़ की ट्रेनिंग करवाई जाए जिनको इसके लिए इंगेज किया गया था और शेड्यूल भी दे दिया जाए। तो ये सब कुछ हो चुका है, लेकिन उसके बावजूद ये सांप गुज़र चुका है और अब वो जो लकीर है उसको पीटा जा रहा है। और पीटने में कुछ मीडिया हाउसेस, उनके एंकर पर्सन्स PTI के साथ मिलकर उस लकीर को पीट रहे हैं और एक उसको भी मुतनाज़ा बनाने की कोशिश कर रहे हैं। जो चीफ़ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट की जानिब से बरवक्त मुदाखलत की गई और इंटरवीन किया गया और इस बात को यकीनी बनाया गया कि किसी भी तरह से जो इलेक्शन में ताख़ीर का कोई शाइबा भी है उसको ख़त्म कर दिया जाए। बहरहाल हम उनके इस मौक़िफ़ की तरफ आते हैं कि भाई इंतज़ामिया जो है, चूँकि उन्होंने उनके ख़िलाफ़ ऑर्डर्स किए हैं, 3MPO के तहत गिरफ़्तारियों के ऑर्डर्स जारी किए हुए हैं, इसलिए अब वो इलेक्शन में बैठने के अहल नहीं रहे हैं। तो हम PTI से सिर्फ इतना जानना चाहते हैं कि उन ऑर्डर्स के अगेंस्ट, उन गिरफ़्तारियों के अगेंस्ट रिमांड्स भी तो जुडिशरी ने दिए हुए हैं, लोअर जुडिशरी ने दिए हुए हैं, जहाँ से आरओज़ और डी आरओज़ आप चाहते हैं। तो जिन जजेस ने, जिन जुडिशरी के मजिस्ट्रेट्स ने वो रिमांड्स दिए हुए हैं, कल को आप उन पर भी एतराज़ करेंगे कि चूँकि इन्होंने उन अरेस्ट ऑर्डर्स के अगेंस्ट रिमांड्स दे दिए थे, पुलिस के हवाले कर दिया था और खदीजा शाह और सनम जावेद ऐसी जो वर्कर्स हैं वो तो अभी तक पुलिस की कस्टडी में हैं, इसके बावजूद कि लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से ऑर्डर्स होते हैं, लेकिन उनकी जो रिहाई है वो नहीं हो पा रही है। तो अगर आज आपको इस हवाले से इंतज़ामिया में से लिए जाने वाले, एग्जेक्टिव्स में से, एडमिनिस्ट्रेशंस में से लिए जाने वाले आरओज़ और डी आरओज़ पर एतराज़ है, तो क्या इस बात की क्या गारंटी है कि कल को अगर जुडिशरी से भी अगर आ जाएं तो आपको उसके ऊपर इस बात का एतराज़ नहीं होगा कि फ़लाँ मजिस्ट्रेट ने, फ़लाँ जज ने, फ़लाँ सेशन जज ने हमारा रिमांड एक्सटेंड किया था और हमें बेल नहीं ली, हमारी ली थी। तो इसलिए ये जो खामखा आटा गूंदी हिल्दी क्यों है वाला जो रवैया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्शंस के हवाले से अडॉप्ट किया हुआ है, दरअसल इससे एंड ऑफ द डे वो अपने लिए ही सुबकी समेटेंगे। आपको याद होगा कि 2013 के जब इंतखाबात हुए और जस्टिस फ़खरुद्दीन इब्राहीम को इमरान खान साहब की फरमाइश पर चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर भी लगाया गया और ये समझा जाता था कि इमरान खान साहब चूँकि उनकी इसमें मंशा शामिल है इसलिए वो उनको उस तरह से तज़लील नहीं करेंगे कि जिस तरह से उन्होंने बाद में जस्टिस फ़खरुद्दीन इब्राहीम यानी फ़खरू भाई की तज़लील की कि उन्हें हाथ जोड़कर आवाम से माफ़ी मांग कर जाना पड़ा कि वो आइंदा इस झंझट में नहीं पड़ेंगे। लेकिन उससे भी बढ़कर ये कि तब इमरान खान साहब ने जो जुडिशरी से आरओज़ और डी आरओज़ लिए गए थे उसके हवाले से एक बयान दिया था कि इलेक्शंस के अंदर अदलिया का किरदार शर्मनाक रहा। इस बात को उस वक्त के चीफ़ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी और जस्टिस जवाद ख्वाजा जैसे लोगों ने टेकअप किया
اور جس وقت عمران خان نے کہا کہ میں نے عدلیہ کو کوئی گالی نہیں نکالی ہے، تو جسٹس جواد خواجہ صاحب کا یہ وہاں پر ایک موقف تھا کہ جب آپ عدلیہ کے حوالے سے شرمناک کا لفظ استعمال کرتے ہیں تو وہ شرمناک کا لفظ بھی عدلیہ کے لیے گالی تصور کیا جاتا ہے۔ اور پھر ہم نے یہ دیکھا کہ کئی بار درخواستوں کو امینڈ کیا گیا، کئی بار وہ جو معافی نامہ تھا اس کی درستگی کی گئی، اور بالآخر سپریم کورٹ نے حامد خان کے کہنے پر عمران خان کو ایک پتلی گلی سے راستہ دیا، کیونکہ اگر ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ہو جاتی اور اگر وہ کنوکٹ ہو جاتے تو پھر وہ ایک مجرم تصور ہوتے اور ان کا الیکشن میں حصہ لینا ناممکن ہو جاتا۔ تو عمران خان صاحب نے 2013 میں جوڈیشری کو جس طرح سے کہا کہ اس کا کردار شرمناک تھا اور اس کے بعد اس پہ معافی مانگی تھی، اسی طرح سے آج جس طرح سے ایگزیکٹو کو، ایڈمنسٹریشن کو وہ لان تان کر رہی ہے پوری پی ٹی آئی، اور ان کے ساتھ ان کے جو حواری ہیں وہ ملے ہوئے ہیں۔ کل جب انتخابات کے حوالے سے ایک رپورٹیں آنا شروع ہوں گی، جو انڈیپینڈنٹ ذرائع سے یہ بات پتہ چلے گی کہ انتخابات کو ممکنہ حد تک شفاف بنایا گیا ہے، اس کے اندر کوئی منظم دھاندلی نہیں ہوئی ہے، تو کل کو پی ٹی آئی دوبارہ سے معذرت کرتی نظر آئے گی۔ اور آپ کو منظم دھاندلی کے حوالے سے بتائیں کہ عمران خان صاحب نے جب یہ کہا کہ اس کے اندر دھاندلی ہوئی ہے اور 4 حلقے کھولے جائیں تو پتہ چلے گا کہ جناب ٹرک جو ہیں اس کی شہادتیں سامنے آ جائیں گی، لیکن جب اس وقت کے چیف جسٹس نے ناصر الملک تھے، اگر میں غلط نہیں ہوں، تو انہوں نے ایک کمیشن بنایا، اس کے اندر وہ بیٹھے، انہوں نے کہا کہ بھئی وہ شہادتیں لے کر آئیں جس کے تحت پتہ چلے کہ جو الیکشن ہوا تھا اس میں کوئی منظم دھاندلی ہوئی تھی۔ تو کیا پی ٹی آئی، کیا اعتزاز احسن جو کہ بڑی باتیں کیا کرتے تھے، ان میں سے کوئی بھی یہ ثابت نہیں کر سکا تھا کہ 2013 کے انتخابات میں کوئی منظم دھاندلی ہوئی تھی، اور تب جوڈیشل کمیشن نے اس بات کو اپنے فیصلے کی صورت میں قرار دیا تھا کہ انتخابات کے اندر بے ضابطگیاں تو ضرور ہوئی ہوں گی لیکن کوئی آرگنائزڈ ریگنگ نہیں ہوئی ہے، جس قسم کا تاثر اس وقت پاکستان تحریک انصاف آر اوز اور ڈی آر اوز جو کہ ایڈمنسٹریشن سے لیے گئے ہیں ان کے حوالے سے پیدا کرنے کا کوشش کر رہی ہے۔ تو پی ٹی آئی جو ہے وہ پرسیپشنز کریٹ کرتی ہے، وہ بیانیے بناتی ہے، وہ امیج کریٹ کرتی ہے، وہ ایک تاثر بناتی ہے، پھر تاثر کے اوپر کھیلتی ہے۔ آپ کو علم ہے نا کہ وہ بشرا بی بی کی جو ایک آڈیو ٹیپ لیک ہوئی تھی جس میں وہ کہتی تھیں کہ ارسلان یہ جو خان صاحب کو کرٹیسائز کر رہے ہیں، پی ٹی آئی کو کرٹیسائز کر رہے ہیں، جو چھوڑنا چاہتے ہیں، ان کو غداری کے ساتھ لنک کر دو تو وہ غدار وطن کہلائیں گے۔ اور پھر اس طرح سے ہم نے یہ دیکھا کہ خان صاحب ایک پرسیپشن بناتے تھے کہ جو لوگ پارٹی کے لوٹے ہیں ان کے ساتھ آپ رشتہ داریاں نہ کریں، ان کے گھروں کے آگے آپ مظاہرے کریں، ان کے گھروں پہ لوٹے لٹکائیں، ان کے بچوں کو اسکولوں میں مت جانے دیں۔ تو اس کے بعد ایک اس قسم کا ماحول پیدا ہو گیا تھا کہ وہ بچوں کے اوپر نفسیاتی اثر ہو رہا تھا، فیملیز پر اثر ہو رہا تھا، اور جو یہ سوشل میڈیا کا استعمال کر کے اور جو پروپیگنڈے کا استعمال کر کے جس طرح سے اس زمانے میں آپ کو علم ہے کہ بات کا بتنگڑ بنایا جاتا تھا، رائی کا پہاڑ بنایا جاتا تھا، اسی طرح سے پی ٹی آئی اب بھی چاہتی ہے کہ وہ الیکشنز کو متنازع بنائے، کسی بھی بات کو ایشو بنا کر، اور پہلا اس کا اٹیک آر اوز اور ڈی آر اوز کی تعیناتی پر ہوا ہے۔ لیکن دوسری جانب بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ وہ انگریزی میں کہتے ہیں کہ ہی از کالنگ اے اسپیڈ اے اسپیڈ، وہ بغیر کسی لگی لپٹی کے کھری کھری سناتے ہیں، اور فیصل صدیقی ہوں، حامد خان ہوں، ان سے پوچھتے ہیں کہ اگر ججز جو ہیں وہ اس میں انوالو تھے اور ججز جو ہیں وہ الیکشن کو منور کر رہے تھے، ججز جنرلز کر رہے تھے، یہ میں جج وہ شوکت صدیقی کی پٹیشن کی بات کر رہا ہوں، تو انہوں نے کہا کہ بھائی اگر اس وقت جنرل فیض امیر یا جنرل باجوہ الیکشن کو منور کر رہے تھے تو اس کا بینیفیشری کون تھا؟ اس کا نام تو لیں، اور نہ حامد خان اس کا نام لینے کو تیار ہے، نہ فیصل صدیقی اس کا نام لینے کو تیار ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ اگر کوئی بینیفیشری نہیں ہے تو پھر آپ کی اس بات کو ہم ثابت کر کے کیا لیں گے، جبکہ آپ کی تو اب دوبارہ سے
تعیناتی نہیں ہو سکتی، آپ کو ری انسٹیٹ نہیں کیا جا سکتا۔ زیادہ سے زیادہ جسٹس شوکت صدیقی کا پینشن کا معاملہ ہے، وہ تو ویسے بھی اگر کہیں گے ان کو اٹارنی جنرل کو تو حکومت ان کو پینشن دے دے گی۔ تو اس کانٹیکس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پی ٹی آئی کو وہ سپیس نہیں دے رہے ہیں جو ان سے قبل جسٹس عمر عطا بندیال اور ان کے ہم خیال ججز، اور اسی طرح سے جسٹس ثاقب نثار اور ان کے ہم خیال ججز دے رہے تھے۔ تو اس لیے آر اوز اور ڈی آر اوز کے حوالے سے یہ جو ایک تکرار ہے، یہ جو ایک بحث ہے، یہ جو خام خواہ کی ہنگامہ آرائی ہے، اس میں رتی برابر بھی وزن نہیں ہے کہ اس کو کوئی بھی ذی شعور جو ہے وہ سیریس لے۔ شکریہ۔